ظهور تمام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن ولي قال حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل أين حتى تسكنه وارزق طوله وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد جل فرج الله. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ. علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاہو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ اور مومنین کرام نو لج پالاں دی تشریف آوری دی مبارک باد پیش کر لکھ لکھ آج دے دن دا صدقہ مالک جڑے بے اولاد نے مالک انہوں اولاد لریلہ تھا اولاد والے دی جھولیاں مالک سر سبز تے شاداب رکھ. جتنے دور دور تشریف لائے ہو مالا آج دے دن دا صدقہ تو کسی کا محتاج نہ کرے. میرے مالک بانیان جشن چودھری صاحبان اور انجمن غلامان اہل بیت چکوال دے فردن فردن مالک انہوں کسی کا محتاج نہ کرے. مالک دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. مالک اس نگری تے اپنی خاص رحمت فرما جتھے تیرے پیاریاں دا ذکر ہو رہے. میرے بہت پیارے ساڑھے مہمان سید حامد شاہ صاحب اور اس شخصیت سے واقف ہی ہوں عقیل محسن صاحب نہایت شکریہ. مالک آج دے دن دا صدقہ میرے ملک پاکستان نو تا قائم قیامت سلامت رہے. انتظامیہ دی مالک آپ حفاظت فرما. افواج پاکستان نو مولا فتح نال ہمکنار فرما. امام زمانہ دا مالک ظہور جلدی فرما. چونکہ جشن ہے مشیرہ آل محمد دا حسین بادشاہ دا باب الحوائج غازی بادشاہ دا. میرے واسطے حکم ہے بھائی ناصر نے آخیا نویر بھائی تساں پہلا جڑا قصیدہ پڑھنا ہے عالیہ حسین دا پڑھنا. میری تو ضرورت ہی نہیں کہ میں اس مخدومہ دے متعلق کچھ آکھ سکاں جس مخدومہ کو وقت دا امام پوچھ کے ٹرے. مگر جو اللہ اپنے سلامت رکھے جو مینوں خیرات ملی میں تھوڑی نظر کرنے لگا. زینب کا ذکر اصل میں زہرا کا ذکر ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. سیدہ آپ کو سلامت رکھے. زینب کا ذکر اصل میں زہرا کا ذکر ہے. لفظوں کو مصطفیٰ کی طرح استعمال کر. زینب کا ذکر اصل میں زہرا کا ذکر ہے. لفظوں کو مصطفیٰ کی طرح استعمال کر. اور زینب سے مانگنے کا طریقہ کچھ اور ہے. جیسے حسین کرتے تھے ویسے سوال کر. تواڈی اللہ دی مالک اتنا اضافہ فرمائے. بسم اللہ کر.
بہت پیارا سن رہے ہو جی بھائی جان. مہربانی کیوں میری نوکری ایک شیر دینی چاہے. یہ دھنی ہے, دھنی دا ایک معیار ہے. میں خوشامد نہ کیتی ہے, پاک ممبر تے کھلوتا اج دے دن دی قسم, نہ خوشامد کیتی نہ ضرورت ہے. میں شیر پڑھن لگا ایک انصاف تواڈے تے پیر احمد شاہ جی, بابا جی, حکیم صاحب, حکیم جی, یہ کیا سوال کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ. یہ کیا سوال کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ, ہے جب بصورت زینب خدا حسین کے ساتھ. اللہ تعالی زندگی کر مالک. میں سارے بندے سمجھتے نہیں, سمجھے نہیں, شاید تم اگنور کر گئے ہو. نہ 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 میں ریاتی داد لین کا قائل ہی نہیں. میں شیر پڑھن لگا تو میں بندہ ویکھنا, میں سلام کرنا اس نو آ کے جڑا چپ کر کے بہ گیا. میری ہزار مجال ہے. زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی, زینب تو ذوالفقار سے, زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی. کس طرح؟ نسل یزید کاٹ دی چادر کی دھار سے. زینب نے اطمینان سے چادر میں باندھ کر, زینب نے اطمینان سے چادر میں باندھ کر بیت کی لاش پھینک دی دیر دریا فرات میں. بیت کی لاش پھینک دی نہر فرات. جیسے قضائے کفر رہی ذوالفقار میں, جیسے قضائے کفر رہی ذوالفقار میں, تاثیر وہی دیکھی ہے خطبوں کے بار میں. جیسے قضائے کفر رہی ذوالفقار میں, تاثیر وہی دیکھی ہے خطبوں کے بار میں. نہ جانے کس جگہ ہو ادا سجدہ زینب, کعبہ جگہ بدلتا رہا انتظار میں. زینب کا ذکر اصل میں زہرا کا ذکر ہے. لفظوں کو مصطفیٰ کی طرح استعمال کر, اور زینب سے مانگنے کا طریقہ کچھ اور ہے. جیسے حسین کرتے تھے ویسے سوال. جی تواڑی اللہ جلدی قصیدہ بی بی کے حضور پیش کر لگا, پر وہ دعا لینا مالک موقع قبول کرے گا. عبادت سمجھ کر قصیدہ سناؤں, قصیدے کا عنوان زینب ہوا ہے. مالک تعالی سلامت رکھے. عبادت سمجھ کر قصیدہ سناؤں, قصیدے کا عنوان کر قصیدہ سناؤں,
خاطر جو رحمت ہے زہرا، یہ زہرا پہ رب کی خصوصی عطا ہے۔ مالک اس طرح اضافہ فرمائے، آل محمد تن سلامت رکھے، بہت پیارا سن رہے ہیں، نو ڈاؤٹ، کوئی شک نہیں، بڑی تمہیں بات دے رہے ہیں، مگر میں جو کہنا چاہ رہا ہوں وہ وصول کریں۔ مالی تن سلامت رکھے، یکم شعبان مخدومہ تشریف لے آئے، جناب علی علیہ السلام نے بلا تشبیہ دین اونچایا، تعارف فرما رہے ہیں، علی تعارف فرما رہے ہیں، علی علیہ السلام تعارف فرما رہے ہیں، سارے ادھر پاسے ڈھے کے فرمے دل، یہ نسوانیت کی بکایا گئی ہے، یہ میری بھی مشکل کشا گئی ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، سلامت رکھے، اضافہ فرمائے۔ جی دیکھو میں تو نہیں گزارش کروں، میرا ایک تعلق ہے، اللہ انہوں نے سلامت رکھے، میں کوشش کر رہا ہوں تعلق نبھان دی، نعرہ دل کرے تو یا علی پڑھنا، کوئی ضرورت نہیں، بالکل موڈ اچ پڑھ رہا تو مطمئن ہو کے پڑھ رہا، بالکل خاموشی سن رہا ہوں، بس تھوڑا سن دے پڑے، ضرورت نہیں ہے گائے نہیں کر۔ مالک تعالیٰ سلامت رکھے گا، بالکل ٹھیک ہے، سلامت رکھے آباد و شادروں میں، مولا جناب پاک بھی تو کہتا محتاج نہ کرے، میرا مالک تھوڑے دے کرم فرمائے، علی علیہ السلام تعارف فرما رہے ہیں، یہ نسوانیت کی بکایا گئی ہے، یہ میری بھی مشکل کشایا گئی ہے، تجھے میرے رب سے خدا کی یہ میری دعا ہے۔ مالک تم سلامت رکھے، ساڑا گھر چکے تے مولا دے قصیدے دی وجہ نال سانو دنیا شہرت ملی، میرے ابو جان، میرے دادا جان، میرے چچا اشفاق پی اے صاحب مالک درجات بلند کرے، میرا ندیم بھائی، میرا بھانجا کامران، اسی سلیکٹ کرنے ہاں کہ جس معصوم دا قصیدہ ہوئے کم از کم لفظ بھی انہوں دے شایان شان ہو۔ مالک تعالیٰ سلامت رکھے، علی علیہ السلام تعارف فرمایا نا، جناب سروے کائنات فرمایا، یا علی ایک منٹ دھی میں دے دیا، جی میں محمد آکھیا ہوئے آکھاں، نہیں نہیں تاری اجازت ہوئے تو پیر احمد شاہ ہوئے آکھاں، بابا جی ہوئے آکھاں، علی فرمایا، جناب محمد عربی فرمایا، یا علی تھوڑی دیر واسطے میری موسنا مینو دے، جناب جناب سرور کائنات او زبان جس تے مہر لگی، بما ینتقون الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، دی میرا محمد بولتا نہیں جب تک میں نہ آکھاں، محمد زبان تیری اسی بولاں گا میں،
رب سرور کائنات ویکھیا یا علی بڑا سونا تعارف فرمائے یا علی بڑا سونا تعارف فرمائے یا علی زہرا بیٹا سنو جو میں آخنا چاہنا محمد فرمیندے ہو اسی سے مالک تو سلامت رکھے آباد و شاد رہو شیر پورا نہیں کیتا جناب سرور کائنات فرماتے ہیں اسی سے بہت خوبصورت شعر پڑھ لگا فضائل ہے یزید دے دربار علی حسین کھلوتے یزید اپنا تعریفاں کر رہے ہیں میں بڑی بڑی جنگ جیتی ہے میں مختار ہوں سین فرمایا بکواس بند کر طلاق یافتہ ماں دی اولاد تو مختار ہے چل پھر جڑی ہے ہوا چل رہی ہے اس نو بند کر اگر تو مختار ہے اڑے اٹھا دے گلے چ گھنٹیاں نے یہ بند کر بلکہ میں نہیں کر سکتا بیبی کہ پھر تو مختار نہیں تو محتاج ہے اسی محتاج نہیں میری مخدومہ فرمایا خاموش اٹھان دے گھنٹیاں گلیاں گھنٹیاں بند ہو گئے ہیں بابا جی بی بی آکھے جاہل تو کیا سمجھے میری چادر لا کے تو آکھے میں بے پردہ کرتا علی دی دین جاہلہ تینو پتہ ہی نہیں کعبے تو غلاف اتار لیا جائے کعبے دی حرمت وچ فرق نہیں آتا تم بھول گئے تینو یاد نہیں تینو یاد نہیں میں تینو وقت یاد کراواں میں محتاج نہیں اسی مختار ہاں تینو میں یاد کراواں تمہیں تو میری مخدومہ بولن عبداللہ بن عفیف علی علیہ السلام کے صحابی ایک جنگ ایک آنکھ جنگ خندق میں ایک جنگ احد اکھا تو نابینا کیڑے بولی علی دیدھی دوڑے دیوار نہ لگا جھڑ پیا پھر دوڑے لو کا پکڑو سر کیا ہوئی وہ کیا ہوئی کیا ہوتا پیچھے ہٹ جاؤ پیچھے ہٹ جاؤ جو اللہ میں بسم اللہ کراں
میں بسم اللہ کراں، اللہ تعالی زندگی کرے عبداللہ بن نفیف، ویکھ کے آدھے ویکھ کے آدھے جو اللہ اللہ اس طرح اضافہ فرمائے، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں، فرش پہ تو اچھا کون حسین؟ میں کل ایک شعر پڑھیا ہے، ایک شعر میں پڑھنا شاید آپ نے سنا ہوگا، دوسرا شعر میں پڑھوں گا وہ نہیں سنا ہوگا جی، چک سی تھی بیٹھے دو بزرگ نہیں سر، احمد بھائی، کرن صاحب، بھائی جان، کوئی صاحبان، اللہ اللہ کرو، اللہ اللہ کرو، ضرور کرو اللہ اللہ، کیوں نہیں کرنا اللہ اللہ بھائی، اتنی بڑی بات ہے، اس کا نال نہ جڑا آل محمد ابھی خالق ہے، بس میں بالکل کلوز کر لگا ہوں، میں کلوز کر لگا ہوں، مگر ویخ حسین کون ہے؟ بابا جی خنجر پہ اپنی رکھ کے شہرگ حسین نے، خنجر پہ اپنی رکھ کے شہرگ حسین نے شہرگ سے جو قریب تھا اس کو بچا لیا، میری ہزار مجال، شیر سننا، میں شیر ہن پڑھن لگا، تینوں پتہ ہی نہیں حسین کون ہے، چوہی صاحب، بابا جی، نبیل بھائی، احمد جی، بھائی جان، بزرگ بھائی میرے، بچے میرے، بسم اللہ بسم اللہ، تشریف لائے تشریف لائے تشریف لائے، شیر میں پڑھنے لگا ہوں، انشاءاللہ باقی رات جشن بہترین ہوئے گا، قبولیت کی بڑی مدد کرنا، شیر تھوڑا دینا تو نہیں نکلے گا، جی جی، شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی، شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی، کیوں؟ کٹے بھی سارے گلے ہیں، مرا بھی کوئی نہیں، ہائے اللہ، جی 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 جی، پچھلے بائی پاس والے بڑا پھر تو پوری طاقت میں بازو بلند کر کے نارا ہے، شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی، کٹے بھی سارے گلے ہیں، مرا بھی کوئی، اوئے ہوئے ہوئے، دس محرم حسین علیہ السلام میدان کربلا، فرمایا میرا مالک مانگ، اور مانگ میرے بادشاہ، میں واپس نہیں جانا، وہ جڑے واپس تر گئے انہوں نے ماں کا نام بتول نہیں، میں نے واپس نہیں جانا، تین چار مرتبہ اسے رکھے، میں واپس نہیں جانا، میں واپس نہیں جانا، پردے مانگ مانگ، کچھ اور مانگ، میرے مالک کچھ اور مانگ، میرے خالق کچھ اور مانگ، پردے احدیت کی حرکت پیدا ہوئی ہے، خالق کی آواز آئی ہے، حسین تم سے شکست خوردہ ہے، تقدیر بس کرو، تم سے شکست خوردہ ہے، تقدیر بس کرو، بس لے کے ممکنات کی جاگیر بس کرو، توحید پر حسین نے اتنے کرم کیے، کہنا پڑا خدا کو بھی شبیر بس کرو، آہا،
سب درود کی میں پتا ٹائم بڑا قیمتی ہے بس ایک شعر صرف حسین بادشاہ کا غازی بادشاہ کا طالب دعا بہت زیادہ میں پڑھ گیا بہت زیادہ میں پڑھ میں بسم اللہ کراں میری خوش قسمتی میرے بزرگ سید انجی سردار نے یہ تو میرے انجی حقیقی بزرگ نے ذاکر اہل بیت بزرگ ذاکر سید ذکی شاہ صاحب نہیں نہیں اللہ رسائے میں بسم اللہ کر لو ہوں تو میں ببر شیر ہاں میرے بزرگ سید طارق شاہ صاحب میں مشکور ہوں تھوڑا اللہ تھوڑا سایہ سلامت رہے بابا جی دی طبیعت ٹھیک نہیں آج دے دن دا صدقہ بادشاہ مالک انہوں نے صحت عطا میرے بہن ہوئی اگر میں دی بیمار میں مالک انہوں نے صحت تندرستی عطا فرمائے قبلہ کون حسین درود کی سجود کی یہی امان ہے فاطمہ کے واسطے قرآن ہے یہ وجود انبیاء کی جان ہے میرا حسین تھوڑی اللہ زندگی کرے مالک تو سلامت رکھے دو شعر پڑھنے صرف دو شعر پڑھنے مالک تو سلامت رکھے جتھے اتھے میری آواز جا رہی ہے کوئی میرا سنی بھائی سی ڈی سنے نہ ماتم کر نہ اپنے گھر تین ملا مگر میں شیعہ قوم دا سب تو چھوٹا جا کر ہاتھ جوڑ کے تینوں آخ رہا حسین بادشاہ دی مخالفت نہ کرے تینوں پتہ ہی نہیں حسین تیرا کتنا محسن ہے سارا دن دفتر چ رہو دکان تے رہو ویلا ڈیرے تے رہو مگر رات ویلے اپنے گھر جاوے نا اس نے سوچی حسین تیرا کتنا موسم جی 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 میرا بادشاہ حسین انہیں کربلا نہیں آیا میرا حسین بادشاہ انہیں کربلا نہیں آیا نا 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 ایسے کربلا میں میرا پیر چھا گیا ماں بہن کا سمجھ میں حیا بھی آ گیا ماری تمہیں سلام میرا مولا حسین کربلا نہیں آئے ایسے کربلا میں میرا پیر چھا گیا ماں بہن کا سمجھ میں حیا بھی آ گیا اللہ زندگی کرے بس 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 مالک تو سلامت رکھے آباد و شاد رہو زدہ و سلامت رہو نو محرم کربلا دا میدان میں شارٹ کر دیا مستورات مل کے آلیہ سینڈ کو لائیا بی بی 9 لاکھ فوج کٹھی ہو گئی بی بی آخر پھر کیا ہویا 9 کروڑ ہوں 9 کروڑ ہوں پھر کیا ہویا بی بی 9 لاکھ فوج ہوندی بڑی ہے جان دیو تن پتا ہے 9 کروڑ ہوں پھر کیا ہویا جڑی نہیں جان دیا آؤ میں تن اپنا تعارف کروا وا میری مخدوما فرمے دل جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے ان کی سات نسلوں پہ بھی گھر ہمارا ہے
مالک تو سلامت رکھے، آباد و شاد رہو، تھوڑے زندہ رہے، دی سپیڈ بدا تھوڑا جا تیز کر، تھوڑا جا تیز کر، میری مخدومہ بس میں چھوڑ لگا، میں پتہ ہے میرا گھر ہے، پھر انشاءاللہ قبلہ آخری شیر میں پڑھ رہا ہوں۔ میری مخدومہ فرمایا تو تسی کیوں پریشان، اے 9 کروڑ ہو جان پھر کیا ہو گیا کیوں، جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے، ان کی ساتھ نسلوں پہ بھی گھر ہمارا ہے، نسلوں پہ